Hello kids, today is our class level 6. Book name is Hello World Kids. In last class, we have discussed about programming. In the programming, we discussed about its main types: low-level programming, high-level programming, and discuss about program and the importance of programming. And today we will discuss about Scratch. What is this term Scratch? स्क्रैच क्या है? स्क्रैच एक प्रोग्रामिंग ज़बान है जो ब्लॉक्स को जोड़ने के लिए प्रोग्राम बनाना सिखाती है, जो बच्चों के लिए आसान है और बड़ों के लिए भी मुफीद हो सकती है। जैसे रोज़मर्रा की अगर हम मिसाल देखें कि मुख्तलिफ़ ब्लॉक्स को जोड़ कर अगर हम कोई एक शक्ल या कोई एक टाइप टॉयज़ की बनाते हैं, वैसे ही स्क्रैच में प्रोग्रामिंग ब्लॉक्स को जोड़कर एक प्रोजेक्ट या गेम बनाई जा सकती है। और इसके जो कोडिंग का एनवायरनमेंट होता है, स्क्रैच में कोडिंग के लिए मुख्तलिफ़ हिस्से बनाए गए हैं जो प्रोग्रामिंग को आसान और दिलचस्प बनाते हैं। और अगर हम इसको डेली लाइफ की एग्जांपल में हम इसको देख सकते हैं कि मेन्यूज़ का जैसे ज़िक्र है कि ये इसके अंदर हम मैनेज कर सकते हैं, प्रोजेक्ट और सेटिंग इसकी कर सकते हैं। और रोज़मर्रा की अगर हम मिसाल देखें, किचन के अंदर हम मुख्तलिफ़ शेल्फ़ होते हैं, उसके अंदर हम मुख्तलिफ़ किस्म के पॉट्स चीज़ें रख सकते हैं। जैसे मसालों के लिए मुख्तलिफ़ बर्तन का या मुख्तलिफ़ बॉटल्स का इस्तेमाल किया जाता है। और इस तरह स्क्रैच में मेन्यूज़ मुख्तलिफ़ ऑप्शंस को तरतीब देते हैं। इसी तरह हमारे पास टैब्स नेक्स्ट है। टैब्स जैसे अगर हम देखें कि ये कोड को एक्सेस करने के लिए इस्तेमाल होता है, कॉस्ट्यूम और साउंड्स के लिए हम टैब को करते हैं। और अगर हम डेली लाइफ में देखें, हम अपनी डायरी में मुख्तलिफ़ हिस्से रखते हैं, जैसे स्कूल हो गया, कोई हमारी पर्सनल या हमारे फ्रेंड से रिलेटेड कोई चीज़ है। और इसी तरह ये स्क्रैच कोड का कोड मैंने आपको जैसे बताया, कोड कॉस्ट्यूम्स और साउंड के लिए मुख्तलिफ़ टैब्स हैं हमारे पास। और इसी तरह ब्लॉक्स को देखें, ए सेट ऑफ code blocks you can use in your project categorized by type on the left side. मुख्तलिफ इंस्ट्रूमेंट्स के सेट्स होते हैं जिन्हें एक काम के लिए इस्तेमाल किया जाता है। स्क्रैच में मुख्तलिफ़ किस्म के ब्लॉक्स हैं जो एक साथ मिलाकर इस्तेमाल होते हैं। और कोड एरिया, इसमें क्या है, द सेंट्रल वर्क प्लेस वेयर यू ड्रैग एंड अरेंज ब्लॉक्स टू क्रिएट कोड। जैसे आपके घर का वो हिस्सा जहां आप तमाम चीज़ें तरतीब से रखते हैं, ये स्क्रैच का वो हिस्सा है जहां आप अपने ब्लॉक्स को जोड़ते हैं। इस तरह स्टेज है, डिस्प्ले द आउटपुट ऑफ योर प्रोग्राम। स्टेज में जैसे आप डेली लाइफ में देखें, टीवी या कंप्यूटर स्क्रीन जहां आप कोई ड्रामा या कोई कार्टून या कोई आप डॉक्यूमेंट्री या कोई फिल्म या कोई भी वीडियो देखते हैं, स्क्रैच में स्टेज वो जगह है जहां आपका प्रोग्राम नज़र आ रहा होता है। स्प्राइट, द मेन कैरेक्टर और ऑब्जेक्ट इन योर कोड। अब स्प्राइट के बारे में हमने पढ़ा, मेन कैरेक्टर जैसे किसी भी आप स्टोरी का कोई भी आप देखते हैं कि कोई भी मेन कैरेक्टर जो होता है, जो उस या कोई जो रोल प्ले कर रहा होता है, किरदार होता है, स्क्रैच में स्पिरिट वो किरदार होता है जिस पर आप कोड असरअंदाज होता है, जिस पे आपका कोड वर्क कर रहा होता है। इसी तरह हमारे पास प्रॉपर्टीज़ हैं, दैट अलाउज यू टू सेट प्रॉपर्टीज़ फॉर स्प्राइट। जैसे आप किसी किरदार के, जैसे मैंने आपको पहले बताया कि जो भी अहम रोल प्ले कर रहा होता है, उसके आप क्लोथ्स के बारे में बात करें, उसके शूज़ के बारे में बात करते हैं,
اسی طرح اسکریچ میں اسپرائٹ خصوصیت کو تبدیل کرنے کا اختیار ہوتا ہے. اور اسی طرح آپ اسکرین پہ دیکھیں ہمارے پاس یہ بلاکس کا اس کا ایریا ہے. ٹھیک ہے جی. یہ ٹیبس ہیں اس میں. یہ اسٹارٹ بٹن ہے گرین کلر کا. یہ ریڈ بٹن اس کا اسٹاپ ہے. یہ اسٹیج ہے. یہ کوڈنگ ایریا ہے، یعنی جو بھی آپ کوڈ لکھتے ہیں اس کے یہ ایریا شو کرتا ہے. یہ اس کا اسپرائٹ ہے اور یہ اس کی پراپرٹیز شو کر رہی ہیں. ٹھیک ہے. یہ ایک انوائرمنٹ ہے اور یہ جو آپ بالکل لیفٹ سائڈ پہ دیکھ رہے ہیں یہ اس کی ساری ٹائپس کلر اسکیمز ہیں. تو یہ پورا ایک انوائرمنٹ ہے اسکریچ کوڈنگ انوائرمنٹ. نیکسٹ ہم اس میں دیکھتے ہیں کہ جی نیکسٹ ہمارے پاس کیا ہے اسپرائٹ کے بارے میں. جی اسپرائٹس کیا ہوتے ہیں؟ ٹھیک ہے جی. اس کو ہم ڈسکس کرتے ہیں. جو ہمارے پاس اسپرائٹس ہیں، اسپرائٹ بیسیکلی کیا ہے؟ آر کریکٹرز آر آبجیکٹس ان اسکریچ وچ ایڈجسٹیبل پراپرٹیز سچ ایز نیم، سائز، direction and visibility. Sprites can have different costumes, appearances. You can add a sprite from the sprite library, draw one, or upload an image. Each sprite has a costume tab to modify its look. Sprites کو اگر میں اور آسان کر دوں، اسکریچ میں کردار جیسے میں نے کہا کوئی رول پلے کر رہا ہے یا کوئی بھی پروڈکٹس ہیں جنہیں آپ اپنی اسٹوری یا گیم میں استعمال کرتے ہیں یا شامل کرتے ہیں، ان کے رنگ، اس کا سائز، اور جو مومنٹ وہ اس میں ہوتی ہے یا حرکت کو تبدیل اس میں چینج یا تبدیل کرنے کے لیے استعمال کیا جا سکے. روزمرہ میں اگر ہم دیکھیں گے آپ نے یہ جو پپیٹس ہوتے ہیں، پپیٹ شو جسے ہم اردو میں کٹ پتلی شو کا بھی نام دیتے ہیں، اس پپیٹ میں کوئی نہ کوئی کردار دیا گیا ہوتا ہے اور اس میں جیسے وہ موو کرتی ہے، لیفٹ جاتی ہے، رائٹ جاتی ہے اور مختلف قسم کے کلر کے کپڑے اس کو ہم پہناتے ہیں. اور اسکریچ میں اسپرٹ کو بھی وہ ویسے ہی استعمال کیا جا سکتا ہے. اسی طرح ہمارے پاس بیک ڈراپس. یہ ہمارے پاس بیک ڈراپس جو ہیں، بیک ڈراپس آر دی بیک گراؤنڈ آف دا اسٹیج ان اے اسکریچ. You can change the backdrop by choosing one from the library, drawing or uploading an image. Adjustment like color, text can be made within the backdrop tab. Backdrops اسٹیج کا ایک ایسا پس منظر ہے جو آپ کے پروجیکٹ کو مزید دلچسپ، اچھا، خوبصورت بنانے میں کام آتا. آپ مختلف بیک ڈراپس شامل کر کے کہانی یا جو بھی اسٹوری ہوتی ہے اس کو مختلف مقامات پر دکھا سکتے ہیں. جیسے ہم مختلف اسٹوریز میں دیکھتے ہیں کہ پیچھے بیک گراؤنڈ میں کچھ لگایا ہوتا ہے، میوزک، پکچرز، مختلف قسم کی پکچرز کو اس میں وہ ایڈ کر سکتے ہیں. اور جیسے آپ اور زیادہ آسان کر دوں کہ کوئی آپ ڈاکومنٹری دیکھ رہے ہیں، کوئی مووی دیکھ رہے ہیں، اس میں مختلف مناظر کو دکھانے کے لیے الگ الگ بیک گراؤنڈ ہوتے ہیں. جیسے کہ ساحل، جنگل یا شہر کا منظر. اسکریچ میں بیک ڈراپس کا استعمال ویسے ہی کیا جاتا ہے. یعنی a lot of things are get together، ان کو اکٹھا کر کے اس طرح سے مختلف مناظر کلرفل بنانے کے لیے بیک اینڈ پہ یہ چیزیں استعمال کی جاتی ہیں. ساؤنڈ کا استعمال. ساؤنڈ ایڈ انٹریکٹیویٹی ٹو اسکریچ project. You can add sound to sprites and backdrops by selecting sounds from the library. Recording sounds, importing them. Sounds can be managed in the Sounds tab. اسی طرح آپ کیا کر سکتے ہیں جی، ساؤنڈ اسکریچ میں شامل کر کے پروجیکٹس کو مزید جاندار اور دلچسپ بنایا جا سکتا ہے. آپ مختلف ساؤنڈز شامل کر کے انہیں اسپرائٹس یا بیک ڈراپس کے ساتھ استعمال کر سکتے ہیں. اور اس طرح آپ ڈیلی لائف کی ایگزامپل بھی اس میں اگر ایڈ کرنا چاہیں، جیسے آپ اپنے موبائل یا ٹی وی میں مختلف آوازیں سنتے ہیں جو ڈفرینٹ سین
مناظر کو زیادہ دلچسپ بناتی ہیں، اور اسکریچ میں بھی ساؤنڈ شامل کر کے جو بھی آپ ٹاسک یا جو بھی پروجیکٹ کرنا چاہ رہے ہیں اس کو مزید آپ دلچسپ بنا سکتے ہیں۔ یہ تو اس کا ایک پورا حوالہ تھا، ایک پوری ڈیٹیل تھی کہ ہم نے جو آج پڑھا اسکریچ کے بارے میں، کوڈنگ کے بارے میں، اس سے ریلیٹڈ جو ایگزامپلس تھیں، اس کا ایریا کون سا ہے، اس کا اسپرائٹ کا کیا مطلب ہے، اس کی پراپرٹیز کیا ہیں، اور اسی طرح اسپرائٹس کو ایز اٹ از میں نے مختلف ایگزامپل سے آپ کو ڈسکرائب کر کے بتایا، اس کے بیک ڈراپس کے بارے میں بتایا، اس کے ساؤنڈس کے بارے میں بتایا۔ اوورآل اس کو یوز کرنے کے لیے اس کوڈنگ کے انوائرمنٹ میں فردر آپ کو میں نیکسٹ اس میں بتاؤں گا کہ اس میں ہم کس طریقے سے ہم اپنے نیکسٹ آنے والے میں اس کو یوز کر سکتے ہیں۔ تو اب تک کے لیے اتنا ہی تھا۔ تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو. Please like and subscribe Knowledge Bridge. Thank you.